बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं हैदर जाफरी साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, इल्मुल आदात के माहिर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। जाफरी साहब से आज मैंने कुछ डिस्कस करनी है जी, स्पेशली इमरान खान साहब का जायचा कि इमरान खान साहब के जायचे में क्या तब्दीली आने वाली है और इमरान खान साहब जो उनसे हैं इतना मुश्किल में क्यों हैं। और आज PTI की मुज़ाकराती कमेटी जो उनसा है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब से मिलना है उन्होंने, उसके ऊपर क्या उसका निकलेगा अहवाल या का उसका क्या फ़ैसला होगा वो भी जाफरी साहब से डिस्कस करेंगे। और दूसरा स्पेशली हमें कमेंट आते हैं कि जी जाफरी साहब के साथ आप इमरान रियाज साहब का जायचा डिस्कस करें। इमरान रियाज साहब का अब जो रीसेंट चीज़ें चल रही हैं कि वो जान को ख़तरा है, फैमिली की जान को ख़तरा है, इस तरह की बातें बहुत ज़्यादा चल रही हैं। और कई ममालिक ने खान साहब इमरान रियाज साहब को अपनी नेशनलिटी देने का भी कह दिया, 4 ममालिक ने। और क्या वो बाहर जाएंगे या पाकिस्तान छोड़ के जाएंगे और फैमिली को बाहर भेजेंगे। और स्पेशली मैंने ये पीका एक्ट के हवाले से भी बात करनी है कि पीका एक्ट सेनेट में मंजूर हो गया, क्या सोशल मीडिया पर पाबंदियाँ लगेंगी, जो सोशल मीडिया पे जिस तरह की ख़बरें हैं और उसके हवाले पर पाबंदी लगेगी, क्या होगा, उसका फ्यूचर क्या है। जाफरी साहब से ही बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई, कैसे हैं सर? मालिक का बेइंतहा करम है, शुक्र है सर। अच्छा सर, इमरान रियाज साहब को अगर डिस्कस करें तो उनके जो आजकल बयानात आ रहे हैं कि जो जान को ख़तरा है और मेरी फैमिली को ख़तरा है और मुझे मुल्क से बाहर से उनको भी ऑफ़र्स हो रही हैं कि जी आप आ जाएं, आपको नेशनलिटी दे देंगे। आपको लगता है कि इस तरह का कोई है कि उनकी जान को ख़तरा या कुछ ऐसा है? इमरान रियाज खान बहुत शानदार आदमी है जी। मैंने इमरान रियाज खान के साथ एक बहुत पुराना ताल्लुक़ भी है, क्योंकि हमारे वो किसी दौर में मालेदार भी रहे हैं। अच्छा, ठीक, बहुत पुराना ताल्लुक़ है एक, तो वो मेरे भाई का उनके भाइयों के साथ एक अच्छा ताल्लुक़ किसी दौर में रहा है, लेकिन उसके बाद बहुत लंबा अरसा मुलाकात भी नहीं है, अब भी नहीं है। ठीक है। लेकिन उनका एक जायचा मेरे एक और दोस्त ने, जो हमारे कॉमन फ्रेंड्स हैं, बल्कि वो इनके भाई का दोस्त है, जिसने मुझे इमरान रियाज खान साहब का जायचा दिया था, तो उसको मैंने देखा। और अभी कुछ दिन पहले तक तो नहीं देखा, मतलब उसको मैंने देखा हुआ कोई 15 दिन 20 दिन पहले की बात है। ठीक है। तो उसके मुताबिक इमरान रियाज खान जो है ना, वो उसके साथ भी स्पिरिचुअल ताकतें तो हैं और इमरान रियाज खान का बहुत अच्छा टाइम जो है वो बनता हुआ नज़र आ रहा है। इस वक्त कंट्रोवर्सीज़ तो उनके ख़िलाफ़ है, लेकिन हाँ उनकी लाइफ थ्रेट ज़रूर है। लेकिन मुझे इस बात का क्लियर जो मुझे नज़र आ रहा है, यानी जितने साल मुझे ये एनर्जीज़ को पढ़ते हुए हो गए, तो वो कुछ नहीं होता जी। वो ही इज़ आउट ऑफ एवरीथिंग, ही इज़ आउट ऑफ डेंजर स्पिरिचुअली, और आगे भी फिज़िकली भी वो निकल जाएंगे इंशाल्लाह। वो भी आउट ऑफ सिलेबस है, वो भी बहुत ख़तरनाक आदमी है। नाम इमरान जो है ना, ये बहुत जो है ना वो अनप्रडिक्टेबल ही होता है। इमरान नाम ऐसे ही नहीं है, इमरान का कोई इम्पेक्ट है तो आले इमरान नाम की सूरत कुरान पाक में, इसका कुछ ना कुछ तो इम्पेक्ट होगा। अरशद शरीफ और इमरान रियाज का अगर जायचा देखें तो दोनों में क्या फ़र्क है? अरशद शरीफ का जायचा जो है ना वो बहुत शानदार, वो एक एग्जैक्टली, मैं आपको कहा है कि मेरी अपनी ज़िंदगी में अगर कोई रिग्रेट है ना, तो मैं बिल्कुल बरमला उसका इजहार करता हूँ कि अरशद शरीफ से ना मिल पाने का रिग्रेट है। मतलब मुझे पता होता कि वो इतना बड़ा आदमी है, तो मैं उसको जाके उसके दफ्तर में मिलता ज़रूर कम अज़ कम। मुझे तो उसके फ़ौत होने के बाद जब किसी ने उसका जायचा दिया है, तो मुझे पता लगा कि यार अरशद शरीफ इतना बड़ा आदमी है, मतलब मेरी सोच समझ सेंसेस से वो बहुत ऊपर का आदमी है। ठीक है। दूसरी बात जो अपनी जो इसकी है कि इमरान रियाज खान और अरशद शरीफ का जायचा तो तकरीबन सिमिलर हैं, लेकिन इमरान रियाज खान जो है ना वो ज़्यादा सक्सेसफुल है। अच्छा। हाँ, अरशद शरीफ को स्पिरिचुअल राइज बहुत ज़बरदस्त है, यानी दुनिया से वो शहीद की हैसियत से गया है, तो आने वाला आखिरत तो उसकी बहुत अच्छी होगी। तो उस माँ के जिसके जो है वो शौहर भी मुल्क पे शहीद हुए, उनके 2 बेटे इस मुल्क पे शहीद हो गए, तो उस माँ की आहें और सिसकियाँ जो हैं वो इस सिस्टम को कितना खोखला कर देंगी आपको आइडिया ही नहीं है। लेकिन इमरान रियाज खान जो है वो गाज़ी है और उसने गाज़ी रहना है, और उसका नाम जो है वो एक समझें कि वो भी तारीख़ में अमर हो गया। जिस तरह इमरान खान अमर हो गया, उसी तरह इमरान रियाज खान भी अमर हो गया। मैं कोई तारीफ़ें करने वाला आदमी नहीं हूँ, मैं हकीकत पसंद हूँ और ख़ुद भी हकीकत के करीब रहता हूँ। तो बहुत ज़्यादा है। इमरान रियाज खान सर जो है ना वो बहुत ऊपर जा रहा है। अभी आने वाला वक्त 6 महीने सिर्फ वेट कर लें, इमरान रियाज खान कहाँ खड़ा होगा, क्या होगा, यू कैन नेवर इवन इमेजिन।
کیا بات ہے. اچھا سر, دوسرا پیکا ایکٹ کی اگر بات کریں تو پیکا ایکٹ جو ہے سینٹ سے منظور ہو گیا, پہلے اسمبلی سے, اب سینٹ سے, اب یعنی کہ ایکٹ لاگے گیا. اب جو سا ہے صحافی جتنا مرضی جو کچھ کر لیں, سوشل میڈیا خاص طور پہ اس کے اوپر تو سر آپ احتیاط کریں, آپ ہی سے پوچھنا ہے پیکا ایکٹ والوں نے. ہم تو بالکل, ہم تو احتیاط ہی کرتے ہیں سر. چلیں بس اتنی سی بات ہے سر, میں اس کے بارے میں کیا رائے دوں. یہ کام کرے گا, چلے گا؟ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے واپس تو اس نے ہونا ہے. یہ تو سمجھیں کہ پیکا ایکٹ ہو اور باقی جتنے ایکٹ ہوں یا 26ویں ترمیم ہو, نصیب تو ان کا واپسی ہی ہے. 6 مہینے سال نکال لیں گے بس, اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں, اس سے زیادہ تو بالکل بھی نہیں. 6 مہینے بھی بڑا مشکل ہے. منصور علی شاہ صاحب کا ذائچہ تھوڑا سا بتا دیں, آج کل ہاں, منصور علی شاہ صاحب کا ذائچہ, مجھے میرے کوئی دوست جنہوں نے مجھے ان کا ڈیٹا بھیجا تھا, وہ لا فرٹرنیٹی میں بہت بڑے ایک دوست ہیں, میرے بھی دوست ہیں. ہم چونکہ گورنمنٹ کالج کا میرا ایک بیک گراؤنڈ ہے, تو گورنمنٹ کالج میں ان کے ساتھ ایک تعلق ہے, تو وہ ان کا آگے منصور علی شاہ سے بہت تعلق ہے, تو انہوں نے دیا تھا. تو منصور علی شاہ بھی مجھے لگتا ہے کہ ہی از اے سکسیسر, ہی از اے سکسیزفل مین. وہ کامیاب ہو جائیں گے. مشکلات بہت ہیں, اب بڑی مشکلات ہیں, لیکن ہی وڈ بی اسٹینڈنگ ٹال. تھوڑا سا مشکل ٹائم اب ان کے لیے بھی ہے, اگلے 1-1.5 مہینہ کی طرح کھڑے ہیں, گرتے نہیں ہیں. بس طرح سمندر کا یا دریا کا بہاؤ اب بڑا تیز ہو جائے گا, تو وہ اس چٹان سے کافی سارا سر ٹکرائے گا. اچھا, وہ کوئی بات نہیں, ابھی کھڑا ہی ہے نا, ہو جائے گا کوئی نہ کوئی. ٹھیک ہے. منصور علی شاہ کا ذائچہ بہرحال بہت اسٹرانگ ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اور منصور علی شاہ کو مجھے لگتا ہے کہ ود ان دی انسٹیٹیوشن بہت بڑی سپورٹ ملنے جا رہی ہے. وہ لائرز کی ہو یا کہیں اور سے ہو, مطلب ججز کی تو شاید نہ ہی ملے, مطلب اتنے ہی جتنے ان کے ساتھ ہیں اتنے ہی ہیں, لیکن اس کے علاوہ ان کو ایک بہت بڑی سپورٹ ملنے جا رہی ہے جو ہواؤں کا رخ بدلے گی. اچھا سر, پھر خان صاحب کی طرف کچھ بھی سے نہیں ایک ہوتا سر. آفر کہ جی 28 تاریخ تک مجھے ملاقات کروا دیں ٹیم سے, پھر اس کے بعد وہ بھی نہیں, پھر اس کے بعد آج مولانا فضل الرحمان سے ملاقات. اب یہ مذاکرات کہیں کچھ رنگ لے کے آئیں گے؟ میں نے آپ کو عرض کیا تھا کہ مجھے یہ مذاکرات فلاپ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. مجھے تو ابھی بھی یہی نظر آ رہے ہیں. آگے اللہ کی مرضی, وہ اللہ جب چاہے بدلتے ہیں اس کے ہاتھ میں. کاغذ تو یہی کہہ رہا ہے کہ یہ مذاکرات فلاپ ہی ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کا کیا دیکھتے ہیں, ان کا ذائچہ؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کا ذائچہ میں نے دیکھا نہیں ہے جی, وہ کافی لمبے عرصے سے نہیں دیکھا, لیکن جب میں نے دیکھا تھا تو تب بھی مجھے لگتا تھا وہ 26ویں ترمیم کے دور میں کہ شاید سپورٹ نہیں ملے گی, بس صرف ایسے ہی ہے. تو ابھی میں نے دیکھا نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے وہی ہو سکتا ہے بدل گیا ہو, کیا کہہ سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی. اچھا سر, شریف فیملی کے بارے میں کیا کہیں گے, ان کا ذائچہ کیا کہہ رہا ہے دونوں بھائیوں کا, میاں صاحب چھوٹے مجھے نہیں میاں صاحب؟ لگتا کہ ان کا کوئی بہت کچھ اسٹیبل چیزیں ہیں, لیکن یہ ہے کہ حکومت تو ان کی نہیں جاتی. باقی ان کی ہیلتھ ویلتھ ٹھیک ہے. بیماری کو چانس مجھے نظر آ رہے ہیں, بیماری کے چانسز ہیں. اور میاں صاحب, بڑے میاں صاحب اور شہباز شریف صاحب دونوں کے, تو بیماری ان کو کوئی نہ کوئی ایسی ہو سکتی ہے جس میں ان کے اوپر کوئی دباؤ آ سکتا ہے. باقی تو اور کوئی اتنی چیز نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. 2025 شروع ہو گیا, پاکستان کی ترقی کب سے شروع ہو رہی ہے؟ پاکستان کا جو اکنامکل بریک تھرو ہوگا, اکنامکس اس کی اسٹیبلٹی کا, وہ 26 اپریل کے بعد, مارچ کے بعد, مارچ اپریل 26. اچھا 26. ابھی سکون کریں, ابھی بس, ابھی ایک اور بہت بڑا ٹرموائل آپ کا انتظار کر رہا ہے, وہ آنے دیں. اس کے بعد بالکل جب وہ بالکل نوز ڈائیو لگ جائے گی, پھر دیکھیں, ہو سکتا ہے اپریل میں کہیں جا کے کوئی چیزیں سیٹل ہوں, اس سے پہلے تو نہیں لگتا. لیکن ایک چیز ہے کہ ایک جہاز کریش نہیں ہوگا, یہ نوز ڈائیو میں بھی کہیں نہ کہیں اس کو کوئی نہ کوئی مل جائے گا, وہ چلا جائے گا. لیکن وہ بنے گا اس وقت ہی جب پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئے گی, اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی لوگوں کو پتہ کہ کی ہے. چوتھا دور تو مذاکرات کا نہیں ہوا, اب خان صاحب کی کیا حکمت عملی ہو سکتی ہے آگے؟ مجھے لگتا ہے کہ مجھے جو میں نے آئی کے کا ذائچہ دیکھا ہے جی, اس میں مجھے لگتا ہے کہ آئی کے از گوئنگ ٹو بی مور ایگریسو. غصے میں آنے والے, مجھے لگتا ہے تھوڑا سا ایگریسو ہوں گے اور چیزوں کو لیں گے, کیونکہ ان کی اپنی ٹیم ان کو اتنا زیادہ بٹرے کر چکی ہے, اور اب وہ بہت ساری چیزیں ان کے ہاتھ میں اس وقت نہیں ہیں, صرف ویٹ اینڈ واچ کی پالیسی پہ ہیں. میں نے آپ کو کہا تھا بہت سارے لوگ جو اس وقت موجود ہیں وہ آنے والے الیکشن میں نہیں ہوں گے. ہاں بالکل, آپ نے کہا تھا یہ ہوگا. گولڈن ایگل ایکشن میں آ رہا ہے. گولڈن ایگل اپنے ایکشن میں آ جاتا ہے. گولڈن ایگل کبھی کبھی جال میں بھی پھنس جاتا ہے. گولڈن ایگل کی ایک کہانی ایسے ہی, میں آپ کو, چونکہ میرا موسٹ جو ہے نا فیوریٹ جو برڈ ہے نا, وہ گولڈن ایگل ہے, جس کو میں بہت پڑھتا ہوں.
گولڈن ایگل کی ایک کہانی ہے سعدی شیرازی کی حکایات میں. تو کسی نے گولڈن ایگل سے پوچھا کہ تم آسمان کی سب سے اونچائی پہ اڑتے ہو اور سمندر کی سب سے نیچے والی تہہ میں مچھلی ہلتی ہے تمہیں وہ بھی نظر آ جاتی ہے, تو تم پھر جال میں کیوں پھنستے ہو؟ پھر یہ کیسے ہو جاتا ہے کہ تم جال میں پھنس جاتے ہو؟ تو گولڈن ایگل نے کہا تھا جب تقدیر کا لکھا ہوا آگے آتا ہے نا تو آنکھیں اندھی ہو جاتی ہیں. بس اے ہویا اس بیچارے دے نال ہور گل کوئی نہیں. بہت شکریہ سر. حیدر جعفری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے ان کے پریڈکشن سنی عمران خان صاحب کے حوالے سے. پہلے 3 ذائقے ڈسکس کرتے تھے, آج جو سا ہم نے 4 ذائقے ڈسکس کیے. پہلے عمران خان, پھر پاکستان, پھر اشرف شریف, اب چوتھا ایڈ ہو گیا عمران ریاض صاحب کا, اور منصور علی شاہ صاحب کا بھی ذائقہ ہم نے ڈسکس کیا. بہت شکریہ سر. ویلکم سر. سلام پاکستان.